أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم ويلبسكم شيئا ويذيق بعضكم بأس بعض وانظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. آپ فرما دیجئے اسی کو قدرت ہے اس بات پر کہ تم پر اوپر سے عذاب بھیجے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے یا بھڑا دے تم کو مختلف فرقے بنا کر اور چکھائے ایک کو ایک کی لڑائی. دیکھ لیجئے کس طرح ہم بیان کرتے ہیں آیتوں کو تاکہ وہ سمجھ جائیں. اور اس کو جھوٹ بتلایا آپ کے قوم نے حالانکہ وہ حق ہے. آپ کہہ دیجئے میں تم پر داروغہ نہیں ہوں. ہر ایک خبر کا وقت مقرر ہے اور ہم قریب اس کو تم جان لوگے. اور جب تم دیکھو ان لوگوں کو جو ہماری آیتوں میں جھگڑتے ہیں تو ان سے کنارہ کیجئے یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائیں. اور اگر آپ کو شیطان بھلائے تو یاد آنے کے بعد ظالموں کے ساتھ مت بیٹھیے اور پرہیزگاروں پر جھگڑنے والوں کے حساب میں سے کچھ نہیں لیکن ان کے ذمے نصیحت کرنی ہے تاکہ وہ ڈریں. یعنی اللہ تعالیٰ کے مہلت دینے اور درگزر کرنے کو مامون اور بے فکر نہ ہونا چاہیے. جس طرح وہ شدائد و مصائب سے نجات دے سکتا ہے اسی یہ بھی قدرت ہے کہ کسی قسم کا عذاب اور کب کس پر مسلط کیا جائے. اس میں عذاب کی تین قسمیں بیان فرمائی ہیں جو اوپر سے آئے جیسے پتھر برسنا یا طوفانی ہوا اور بارش. جو پاؤں کے نیچے سے آئے جیسے زلزلہ یا سیلاب وغیرہ. یہ دونوں خارجی اور بیرونی عذاب ہیں جو گزشتہ قوموں پر مسلط کیے گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا سے اس امت کو اس قسم کے عذاب عام سے محفوظ کر دیا گیا. یعنی اس قسم کا عذاب عام جو گزشتہ اقوام کی طرح اس امت کا خاتمہ کر دے نازل نہ ہوگا. جزی اور خصوصی واقعات اگر پیش آئیں تو اس کی نفی نہیں. ہاں تیسرے قسم کے عذاب کہ جسے اندرونی اور داخلی عذاب کہنا چاہیے اس امت کے حق میں باقی رہی ہے اور وہ پارٹی بندی باہمی جنگ و جدال اور آپس کے خون ریزی کا عذاب ہے. موضوع القرآن میں ہے کہ اکثر کافروں کا عذاب کا وعدہ دیا یا کھول دیا کہ عذاب وہ بھی ہے جو اگلی امتوں پر آیا آسمان سے یا زمین سے. اور یہ بھی ہے کہ آدمیوں کو آپس میں لڑا دے اور ان کو قتل یا قید و ذلیل کر دے. حضرت نے سمجھ لیا کہ اس امت پر یہی ہوگا. اکثر عذاب علیم اور عذاب مہین اور عذاب شدید اور عذاب عظیم انہیں باتوں کو فرمایا ہے. اور آخرت کا عذاب بھی ان پر جو کافر ہی مریں گے. قرآن کو عذاب کے آنے کو دیکھ کر یہ سمجھتے کیوں نہیں بلکہ کہتے ہیں یہ سب جھوٹی دھمکیاں ہیں عذاب وغیرہ کچھ آنا نہیں ہے. آپ فرما دیجئے میرا یہ منصب نہیں کہ تمہاری تکذیب یعنی جھٹلانے پر خود عذاب نازل کروں یا اس کے وقت اور نوعیت وغیرہ کی تفصیل بتلاؤں. میرا کام صرف باخبر اور متنبع کر دینا ہے. آگے ہر چیز کے وقوع کا علم میں ایک وقت مقرر ہے. جب وہ وقت آ جائے گا تو تم جان لو گے کہ میں جس چیز سے ڈرتا تھا وہ کہاں تک سچ ہے. پھر جو لوگ اللہ کی آیتوں پر طعن و تشنیع کرتے ہیں مذاق اڑاتے ہیں ناحق کے نقطہ چینے میں مشغول ہیں اپنے کو عذاب کا مستحق بنا رہے ہیں تم ان سے خلط ملط نہ رکھو کہیں تم پر بھی وہ عذاب نہ آئے اور تم ان کے زمرے میں داخل نہ ہو جاؤ. جیسا کہ دوسرے جگہ فرما انک اذام مثلم یعنی تم بھی انہیں جیسے ہو جاؤ گے. ایک مومن کے غیرت کا تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ ایسی مجلس سے دور ہو جاوے
اور کبھی بھول کر شریک ہو گیا تو یاد آنے کے بعد فوراً وہاں سے اٹھ جائے، اسی میں اپنے عاقبت کی درستی، دین کی سلامتی اور طعن و استضاء کرنے والوں کے لیے عملی نصیحت اور تنبیہ ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ وہ لوگ جو تقوی اختیار کرتے ہیں ان ظالمین کے حساب ان کے ذمے کچھ نہیں۔ اس کے دو معنی ہیں، یعنی اگر پرہیزگار لوگ جھگڑنے اور طعن کرنے والوں کی مجلس اٹھ کر چلے آئیں تو طعنہ کرنے والوں کی گمراہی میں پڑے رہنے کا کوئی مواخذہ اور ضرر ان تقوی اختیار کرنے والوں پر عائد نہیں ہو سکتا۔ ہاں، ان کے ذمے بقدر استطاعت اور حسب موقع نصیحت کرتے رہنا چاہیے، شاید وہ بدبخت نصیحت سن کر اپنے انجام سے ڈر جائیں۔ یا یہ مطلب ہے کہ پرہیزگاروں اور محتاط لوگوں کو اگر کسی واقعی معتدبہ دینی یا دنیوی ضرر سے ایسی مجلس میں ضرورتاً جانا پڑے یا جانے کا اتفاق ہو تو ان کے حق میں طعنہ کرنے والوں کے گناہ اور بعض پر اس کا کوئی اثر نہیں پہنچتا۔ ہاں، ان کے ذمے بشرطِ قدرت نصیحت کر دینا ہے، ممکن ہے کسی وقت ان پر بھی نصیحت کا اثر پڑ جائے۔ یہ سورہ انعام کی آیت نمبر 65-69 تک کی آیات تلاوت کی گئی ہیں۔ اوپر سے جو مضمون چلا آ رہا تھا وہ اس عنوان سے تھا کہ اے لوگو، اگر تم سمندر کی تاریکی میں یا زمین کے خشکی میں سفر کر رہے ہو اور اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے ساتھ پکڑ کا معاملہ فرمائے تو کون ہے جو تم کو اس مصیبت سے نجات دے گا؟ اور جب تم پر حالات ناقابل گفتگو ہو جاتے ہیں تو تم پکار اٹھتے ہو کہ اگر آپ ہم کو اسے نجات دے دیں تو ہم آپ کا شکر کرنے والے بن جائیں گے، لیکن جیسے اللہ نجات دیتا ہے تو پھر نمک حرامی کرتے ہیں اور اس کے ذات و صفات میں شریک کرنے لگتے ہیں۔ تو اس کے بعد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو اس بات پر بھی قادر ہے کہ تم پر عذاب کو اوپر سے بھیجے یا نیچے سے، یا تم کو آپس میں گروہ گروہ پارٹی پارٹی بنا کر بھڑا دے۔ چنانچہ اوپر سے عذاب کی تفصیل آپ نے سنی کہ جیسے قوم لوط پر اللہ نے آسمان سے پتھر برسائے تھے، قوم عاد پر ایسے تیز و تند ہوا بھیجی تھی کہ وہ تنکوں کی طرح اس میں اڑنے لگے تھے، اور اصحاب عیکہ وغیرہ کو ایک چنگاڑ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہلاک فرمایا۔ اور نیچے سے عذاب کا مطلب یہ ہے کہ زلزل آ جاوے، جیسے ہم نے قریب ہی میں اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، یا یہ کہ طوفان اور سیلاب، جیسے آج کل بہت سے مقامات پر لوگ اس کا شکار ہیں۔ لیکن یہ عذاب گزشتہ امتوں پر آئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کی برکت سے اس امت پر ایسا عذاب نہیں آئے گا۔ سونے والوں کو جگہ دیجئے، ذرا قرآن کی تفصیل ہو رہی، جگہ ہو، ایسا عذاب نہیں آئے گا اس امت پر جس کی وجہ سے پوری امت کا خاتمہ ہو جائے، استحصال ہو جائے، پوری امت کا خاتمہ ہو، اللہ تعالیٰ ایسا عذاب نہیں بھیجیں گے۔ ہاں، جزوی عذاب، تھوڑا موٹا عذاب وہ آتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس سے بے حفاظت فرماوے۔ لیکن تیسری شکل جو بیان کی گئی وہ بڑے خطرے کی ہے۔ اویل بیسکم شیعہ، اللہ تم کو گروہ گروہ جماعت جماعت بنا کر آپس میں بھڑا دے۔ اللہ کا عجیب معاملہ ہے، آج امت اس کا شکار ہے۔ کوئی تنظیم، کوئی آرگنائزیشن، کوئی جماعت اس فتنے اور فساد سے خالی نہیں ہے، حتیٰ کہ ایک اللہ کا نام لینے والے، ایک قرآن کو ماننے والے، ایک نبی کی تصدیق کرنے والے ایک دوسرے کو مسجد سے مار کر بھگا رہے ہیں، آپس میں گروہ بندی بنی ہوئی اور ایک دوسرے کو کافر بتلا رہے ہیں۔ تو یہی ہوگا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج باطل قومیں مسلمانوں پر ایسے ٹوٹ پڑی ہیں جیسے بھوکا بھیڑیا بکریوں کے ریوڑ کے اوپر ٹوٹ پڑتا ہے۔ اویل بیسکم شیعہ کا یہی مطلب ہے۔ ہاں، اختلاف یقیناً ہونا چاہیے، لیکن اختلاف کی حد ہے، حق بات حق نیت سے، حق طریقے سے بتلا دی جائے، اس کے بعد اس کی ذمہ داری ختم ہو گئی۔ لیکن ایک دوسرے کی تکفیر کرنا یا ایک دوسرے کو جہنمی کہنا، نعوذ باللہ، یہ قطع ناجائز ہے۔ حتیٰ کہ حدیث میں فرمایا، اگر کوئی کسی کو جہنمی کہتا ہے اور اگر وہ جہنمی نہ ہو تو کہنے والا اس وعید کا مستحق بن جاتا ہے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ آپ کے قوم نے آپ کو جھٹلایا، آپ کی کتاب کو جھٹلایا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا وہ الحق، حالانکہ آپ جو کتاب لے کر آئے ہیں حق ہے، لیکن یہ لوگ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں۔ اور یہ آخری بات جو اس آیت میں پڑھی گئی، آیت نمبر 68 میں، بڑی اہم ہے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ جب آپ دیکھو ایسے لوگوں کو جو ہمارے دین کا مذاق اڑا رہے ہیں، آیتوں کی کھلی اڑا رہے ہیں، دین اسلام میں طعنہ و تشنیع کر رہے ہیں، تو آپ ہرگز ان کے ساتھ نہ بیٹھیں، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول نہ ہو جائیں۔ اور اگر خدا نخواستہ بھول کر کوئی ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا
تو یاد آنے کے بعد فوراً اس سے اٹھ جانا چاہیے. دوسرے مقام پر فرمایا ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو یاس اللہ تعالیٰ اس کا شمار بھی انہی لوگوں میں سے فرمائیں گے. بلکہ آج کل تو مسجدیں میں خالی نہیں ہیں, مسجد میں بیٹھ کر غیبتیں ہو رہی ہیں اور ایک دوسرے کا تمسخر کیا جا رہا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں حتی یخوض فی حدیث غیری, جہاں دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے یا تو ان کو روک دو ٹوکو, اور روکنے کی طاقت نہیں ہے تو وہاں سے اٹھ جاؤ تاکہ کم از کم ان نالائقوں کے ساتھ شمار نہ ہو اور پکڑ کا معاملہ نہ ہو جائے. فلا تقت بعد ذکر مع القوم الظالمین, اگلے آیت میں ارشاد فرمایا مگر وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور ان کو نصیحت کرنے کے لیے ایسے مجلسوں میں گئے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ پکڑ کا معاملہ نہیں فرمائے گا. آج کل عام طور پر لوگ کہتے ہیں ارے بھائی وہ جانے اور اس کا کام, اور اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, متقین کے ذمے حق بات کو سمجھانا اور سچے نیت سے نصیحت کرنا ضروری ہے, اور اگر ایسا نہیں کیا تو پھر یہ بھی گویا اسی جماعت میں شامل ہوگا. اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ نصیب فرماوے, اور اللہ تعالیٰ داخلی اور خارجی عذاب سے ہماری اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرماوے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.